ملک بھر کی طرح ہنگورچہ میں بھی آمد سرکار دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں مختلف مذہبی جماعتوں کی جانب سے شاندار ریلی نکالی گئی۔ حافظ عبد المالک سکندری، حافظ ملازم حسین اور بادل سلنگی کی سربراہی میں جاری ہے۔ ریلی شہر بھر کے مختلف راستوں سے ہوتے ہوئے پریس کلب ہنگورچہ پہنچی، جہاں علماء کرام آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پر روشنی ڈالی گئی اور میلاد کی شان بیان کی گئی۔